السلام علیکم، تم پر سلامتی ہو۔ سلام علیکم، تم پر موت واقع ہو۔ سلام علیکم، اس نے تمہیں میرے لیے بھلا دیا۔ السلام علیکم، تم پر چرنے کے لیے جانور آزاد چھوڑ دیے۔ ذرا سوچئے، کہیں آپ اپنے مسلمان بھائی کو سلامتی کے بجائے بد دعا تو نہیں دے رہے؟ اپنے سلام کو درست کریں۔ السلام علیکم، تم پر سلامتی ہو۔ اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں، ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے۔ جزاک اللہ۔